إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين حضرات ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الانعام کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اس روئے زمین پر مومن کی زندگی کا مقصد کیا ہے اس مقصد کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ قل اے پیغمبر کہہ دیجئے فرما دیجئے اعلان کر دیجئے کہ اس زمین پر ہم کیوں آئے ہیں کیوں بھیجے گئے ہیں کیوں پیدا ہوئے ہیں ہماری زندگی کا اور حیات کا مقصد کیا ہے کہا ان صلاتی یقیناً میری نماز و نسکی میری ساری عبادتیں و محیایا میرا جینا و مماتی اور میرا مرنا للہ رب العالمین سب کچھ اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے یعنی یہ زندگی ہمیں اس لیے دی گئی ہے کہ اللہ کی عبادت میں اس زندگی کو گزارا جائے اللہ کی یاد میں اس زندگی کو گزارا جائے رب العالمین کی رضا مندی حاصل کرنے کی جستجو کی جائے اور اللہ کی رضا کو پانے کے لیے زندگی کا ایک ایک دن زندگی کا ایک ایک سال زندگی کا ایک ایک مہینہ زندگی کا لمحہ لمحہ زندگی کا منٹ منٹ اور زندگی کی ایک ایک سیکنڈ میں یہی جستجو ہونی چاہیے اللہ جو ہمارا خالق ہے ہم اس کی عبادت کیسے کریں اور عبادت کے اعلیٰ درجے پر کیسے پہنچیں اور اس کی رضا مندی کی منزل تک ہم کیسے اس کے حقدار بنیں یہ جستجو اس زمین پر مومن کا مقصد زندگی ہے اور اسی مقصد کی یاد دہانی کرائی جاتی ہے صبح و شام کے اذکار میں جب ہم ہر صبح اور ہر شام یہ پڑھتے ہیں اور پیارے نبی پڑھا کرتے تھے اللہم بک اصبحنا وبک امسینا وبک نحیا وبک نموت وإلیک النشور اور شام میں پڑھتے تھے اللہم بک امسینا وبک اصبحنا وبک نحیا وبک نموت وإلیک المصیر اے اللہ تیرے ہی نام سے ہم صبح کرتے ہیں تیرے ہی نام سے ہم شام کرتے ہیں تیرے ہی مدد سے ہم جیتے ہیں تیرے ہی نام پہ ہم مرتے ہیں وَإِلَيْكَ النُّشُورُ وَإِلَيْكَ الْمَصِيرُ اور تیرے ہی طرف جس طرح آج ایک نئی صبح ہم اٹھے ہیں قیامت کی صبح اٹھ کر تیرے دربار میں اسی طرح ہم سب کو جمع ہونا ہے اکٹھا ہونا ہے اور ہم سب کو ایک دن تیرے دربار میں پہنچنا ہے صبح شام کے اذکار میں ہمیں یہ ذکر سکھایا گیا یہ دعا سکھائی گئی جو ہم سب کو مقصد حیات اور مقصد زندگی کی یاد دلاتی ہے حضرات اس زمین پر اللہ تعالیٰ کی بے شمار مخلوقات ہیں انگنت مخلوقات ہیں لا تعداد مخلوقات ہیں لاکھوں کروڑوں مخلوقات ہیں اللہ کی ان بے شمار مخلوقات میں جن اور انس دو ایسی عظیم مخلوقات ہیں جن کی تخلیق کا ایک عظیم مقصد ہے اللہ نے اپنی ان کروڑہ مخلوقات میں
ایک جنات کا انتخاب کیا اور ایک انسانوں کا انتخاب کیا اور ان دونوں کی زندگی کے لیے ایک عظیم مقصد مقرر فرمایا اور وہ مقصد ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ جن و انس کو میں نے میری عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یہی وجہ ہے اور ساری مخلوقات کے مقابلے میں انسان کو عقل دی گئی, سمجھ بوجھ دی گئی, شعور دیا گیا, فکر سلیم دی گئی, عقل سلیم دی گئی, فطرت سلیمہ پہ انسان کو پیدا کیا گیا تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی عقل سے اچھے اور برے میں تمیز کر سکے, حق اور باطل میں تمیز کر سکے, سچ اور جھوٹ میں تمیز کر سکے, دوست اور دشمن میں تمیز کر سکے, نفع و نقصان میں تمیز کر سکے, ہدایت اور گمراہی میں تمیز کر سکے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے وہ عقل عطا کی جس عقل کی دولت سے کائنات کی اور ساری مخلوقات محروم ہیں. اگر یہ عقل کی دولت رکھنے کے باوجود حق کو نہیں پہچانتا ہے, یہ شعور کی دولت رکھنے کے باوجود حق کو نہیں مانتا ہے, تو پھر اس زمین پر انسان سے گئی گزری مخلوق اور کوئی نہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ایسی بے مقصد زندگی جینے والے انسانوں کو جانوروں سے تشبیہ دی کہ جن کی زندگی کا مقصد یہ ہے, صبح ہوتی ہے, شام ہوتی ہے, عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے, اور جن کی زندگی کا مشغلہ سوائے کھانے پینے کے اور کچھ نہیں, بس کھانا ہے پینا ہے, کھانا ہے پینا ہے, کھانے پینے کے سوا جن کی زندگی کا کوئی ٹارگٹ نہیں, کوئی ہدف نہیں, کوئی مقصد نہیں. اللہ رب العالمین ایسے انسانوں کو جانوروں سے تشبیہ دیتا ہے, بلکہ جانور نہیں جانور سے بدتر قرار دیتا ہے ایسے انسان کو. اللہ نے کہا لَهُمْ قُلُوبُ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنُ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانُ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. یہ کیسے انسان ہیں, ان کے دل ہیں پر ان سے سمجھتے نہیں, ان کی آنکھیں ہیں پر ان سے یہ دیکھتے نہیں, ان کے کان ہیں پر ان سے وہ سنتے نہیں. أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ یہ جانوروں جیسے ہیں, چوپایوں جیسے ہیں, بَلْ هُمْ أَضَلُّ بلکہ جانوروں سے گئے گزرے ہیں یہ انسان. جانور کو اللہ نے عقل کی نعمت سے نہیں نوازا, انسان کو عقل کی نعمت سے نوازا ہے. عقل کی نعمت رکھتے ہوئے وہ غیروں کے در پہ جھکتا ہے, اللہ کے ساتھ بغاوت کرتا ہے, خالق حقیقی کو نہیں پہچانتا ہے, اس کے ساتھ شرک کرتا ہے, اس کے حق توحید کو ادا نہیں کرتا ہے. تو پھر ایسا انسان اللہ کہتا ہے اس زمین پر جانوروں سے زیادہ بدتر ہے. اسی لیے کہا کہ ذرہم یأکلوا ویتمتعوا ویلہہم الامل فسوف یعلمون. اے پیغمبر چھوڑ دو انہیں ایسے ہی کھاتے رہیں پیتے رہیں, کھانے پینے میں زندگی گزاریں, مستقبل کے حوالے سے امیدوں کے خواب دیکھتے رہیں, ان قریب وہ جان لیں گے. اور اللہ نے ایسے انسانوں کی زجر و توبیخ کرتے ہوئے فرمایا وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ وَالنَّارُ بَسْلُوَ اللَّهُمْ. جو انسان حق کو نہیں جانتے, بے مقصد زندگی گزارتے ہیں, جن کی زندگی کا مقصد سوائے کھانے پینے کے کچھ نہیں, جن کی زندگی کی پلاننگ کھانے پینے کے سوا کچھ نہیں, جن کی زندگی کی منصوبہ بندیاں کھانے پینے کے سوا کچھ نہیں, اور جن کی زندگی کا ٹارگٹ کھانے پینے کے سوا کچھ نہیں, اللہ نے کہا وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ. یہ جانوروں جیسے کھاتے ہیں, جانور جیسے کھاتے ہیں, چوپائے جیسے کھاتے ہیں, اس طرح یہ بھی کھایا کرتے ہیں. وَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ. اور حق اور ہدایت کو مقصد زندگی بنانے کے بجائے کھانے پینے کو مقصد زندگی بنانے والے انسانوں کا انجام کیا ہے؟ النَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ, آگ ان کا ٹھکانہ ہے. حضرات اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس زمین پر بھیجنے سے پہلے سارے انسانوں کو مقصد زندگی کی یاد دہانی کرائی. یاد رہے وہ عہد الست جس کا تذکرہ اللہ نے سورہ آراف 90 پارے میں کیا ہے. اللہ نے آدم علیہ السلام کی ذریت سے سارے انسان نکالے, قیامت کی صبح تک آنے والے انسان اللہ نے آدم علیہ السلام کی پیٹھ سے نکالے, اور نکال کر سارے انسانوں سے جن میں بھی تھا آپ بھی تھے, قیامت کی صبح تک پیدا ہونے والا ہر انسان تھا, اللہ نے سب انسانوں سے سوال کیا الست بربکم, الست بربکم, بتاؤ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ میری عبادت کرو گے کی نہیں؟ میری بندگی کرو گے کی نہیں؟ مجھے اپنا خالق مالک معبود جانو گے کی نہیں؟
اللہ نے ہم سب سے سوال کیا تھا زمین پر ہمیں بھیجنے سے پہلے پیدا کرنے سے پہلے اور ہم سب نے سارے انسانوں نے ایک زبان ہو کے جواب دیا تھا قالوا بلا شہدنا کہا کیوں نہیں پروردگارا ہم اس کی گواہی دیتے ہیں کہ تو ہی ہمارا رب ہے تو ہی ہمارا خالق ہے تو ہی ہمارا معبود ہے ان تقولوا یوم القیامة انا کنا عن هذا غافلین اللہ نے کہا یہ وعدہ میں اس لیے لے رہا ہوں کہیں روز قیامت یہ نہ کہنا ہمیں مقصد حیات یاد نہ رہا کہا یہ مقصد تمہیں یاد دلا رہا ہوں اور اپنے پیغمبروں کو بھیجتا رہوں گا آسمان سے کتابیں نازل کرتا رہوں گا جو تمہیں اس عہد الست اور اس وعدہ الست کو یاد دلاتے رہیں گے آدم علیہ السلام سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک آئے ہوئے انبیاء اور رسل اور آسمان سے کتنی کتابیں نازل ہوئیں سبھوں کا مقصد یہی تھا کہ زمین پر انسان کو بھیجنے سے قبل جو وعدہ مقصد حیات مقصد زندگی کے حوالے سے لیا گیا تھا کہ زمین پر جانے کے بعد صرف ایک اللہ کی عبادت کرو گے اللہ کے ساتھ بغاوت نہیں کرو گے اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرو گے اسی وعدے اسی مقصد کی یاد دہانی کے لیے اللہ نے انبیاء بھیجے رسول بھیجے آسمانی کتابیں نازل فرمائی اگر ہم تاریخ پڑھتے ہیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی نسل ایک ایسی نسل نظر آتی ہے کہ جن کی زندگی کا ایک ایک لمحہ مقصد حیات کے لیے وقف تھا اور یہ ویسی نسل ہے کہ جس نسل کا ایک ایک فرد مقصد کے لیے جیتا تھا اور اسی مقصد کے لیے مرتا تھا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین اپنی زندگی میں اللہ کی عبادت کرتے رہے اللہ کی بندگی کو مقصد حیات بنایا اور پھر اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے زمین کے گوشے گوشوں میں پہنچ گئے زمین کے مشرق و مغرب میں پہنچ گئے اللہ کے اس پیغام کو اللہ کے اس دین کو لے کر انہوں نے اپنی زندگی کا کوئی دوسرا مقصد نہیں رکھا مدینے میں پیدا ہوئے صحابہ مکے میں پیدا ہوئے صحابہ حجاز میں رہنے والے صحابہ آج ان کی قبریں ہمیں کہاں ملتی ہیں آج ان کی قبریں ہمیں کہاں ملتی ہیں صحابہ کی قبریں دنیا کے مشرق و مغرب میں ملتی ہیں ہاں یہ بات بھی سچ ہے کہ ان میں سے بہت ساری قبروں کی نسبت صحابہ کی طرف ثابت نہیں ہے دوسروں کی قبریں منسوب ہو گئیں صحابہ کی طرف لیکن کئی قبریں ایسی ہیں جن کی نسبت واقعی صحابہ سے ثابت ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ میزبان نبی پیارے نبی مدینہ پہنچے سب سے پہلے آپ ہی کے مہمان بنے ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ مدینہ کے رہنے والے صحابی کہاں ہیں آج ان کی قبر آج ان کی قبر ہمیں استنبول میں ملتی ہے قسطنطنیہ میں ملتی ہے اور ان کی قبر میں کسی کا اختلاف نہیں 100% مورخین مانتے ہیں وہ انہی کی قبر ہے مدینہ میں پیدا ہونے والے صحابہ مدینہ میں پرورش پانے والے صحابہ انتقال کرتے ہیں دنیا کے مشرق و مغرب میں کیوں انہوں نے بیوی بچوں کو چھوڑا اپنے وطن کو چھوڑا اپنے کاروبار کو چھوڑا اپنی تجارت چھوڑی اپنی سرزمین چھوڑی مقصد کے لیے اور وہ مقصد ہے اللہ کے کلمے کو بلند کرنا دین حق کو پھیلانا دین توحید کو عام کرنا حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی نظر کبھی اس مقصد سے ہٹتی نہ تھی کبھی ہٹتی نہ تھی اور اس مقصد میں کبھی وہ کمپرومائز کرتے نہ تھے بھلے سے اس مقصد کے راستے میں کتنے بڑے چیلنجز کیوں نہ جائیں معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو پیارے نبی یمن بھیج رہے ہیں یمن بھیجتے ہوئے حضرت معاذ سے پیارے نبی کہتے ہیں معاذ اس وقت تمہارا کیا عالم ہوگا جب تم یمن سے واپس لوٹو گے تو میری قبر سے تمہارا گزر ہوگا میری قبر سے تمہارا گزر ہوگا پیارے نبی گویا پیشن گوئی فرما رہے تھے دنیا سے میرے جانے کا وقت قریب آ گیا ہے اور یہ میری اور تمہاری معاذ آخری ملاقات ہے حضرت معاذ پیارے نبی کے بہت ہی پیارے صحابی تھے پیارے نبی ان سے بہت محبت کرتے تھے اور وہ بھی پیارے نبی سے اتنی ہی محبت کرتے تھے آپ نے ایک مرتبہ معاذ سے کہا تھا یا معاذ انی احبک یا معاذ انی احبک فلا تدعن دبر کل صلاة ان تقول رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک معاذ مجھے تم سے بے انتہا محبت ہے پیارے نبی کہہ رہے ہیں مجھے تم سے بے انتہا محبت ہے لہذا ہر نماز کے بعد یہ ذکر پڑھنا مت بھولو رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک نبی کو حضرت معاذ سے جتنی محبت تھی حضرت معاذ کو بھی نبی سے اتنی ہی محبت تھی سوچو کیا گزری ہوگی حضرت معاذ پر جب انہوں نے یہ جملہ سنا ہوگا کہ یہ آخری ملاقات ہے اور جب یمن سے لوٹو گے تو میری قبر سے تمہارا گزر ہوگا حضرت معاذ رضی اللہ عنہ ان کی نظر مقصد پر تھی
اگر وہ صرف پیارے نبی کی شخصیت سے جو محبت تھی اسی محبت کو سامنے رکھتے تو پیارے نبی کے قدموں پہ گر جاتے اور کہتے اللہ کے نبی یمن نہیں جاؤں گا، جتنی زندگی آپ کی باقی ہے آپ کے ساتھ گزاروں گا، آپ کی وفات کے بعد میں مدینہ جاؤں گا. نہیں، یہ مقصد کے لیے جینے والے لوگ تھے. مقصد کے راستے میں کوئی بھی چیز رکاوٹ نہیں بن سکتی تھی. حضرت معاذ نے اتنی بڑی پیشن گوئی جو ان کے دل کو پگھلا دینے والی سننے کے باوجود وہ یمن جانے کے لیے تیار ہو گئے. کیوں؟ پیارے نبی انہیں دائی بنا کے بھیج رہے تھے یمن، مبلغ بنا کر بھیج رہے تھے یمن، قاضی بنا کے بھیج رہے تھے یمن، عامل صدقہ بنا کے بھیج رہے تھے یمن. تو یہ بہت عظیم مقصد تھا جو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کے لیے بھیجے گئے تھے. تو یہ پیشن گوئی سننے کے باوجود اب پیارے نبی کی زندگی کے گنے چنے ایام زمین پہ باقی رہ گئے ہیں. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ یمن روانہ ہوتے ہیں. حضرات، تاریخ کا مطالعہ کیجئے اور آج بھی دیکھیے، افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، انسانوں کی اکثریت کے آنکھوں پہ غفلت کے پردے پڑے ہیں. انسانوں کی اکثریت کے جینے کا انداز یہ بتاتا ہے وہ ایک ٹارگٹ کے لیے نہیں جی رہے ہیں، ایک مقصد کے لیے نہیں جی رہے ہیں. انسانوں کی اکثریت بے مقصد زندگی گزار رہی ہے، بے سمتی کی زندگی گزار رہی ہے، جانوروں جیسی زندگی انسانوں کی اکثریت گزار رہی ہے. اللہ نے کہا وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مَن فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ. اے پیغمبر، زمین کی میجارٹی کے پیچھے اگر چلو گے یہ آپ کو بھی راہ راستے سے گمراہ کر دیں گے. انسانوں کی اکثریت بے مقصد زندگی گزار رہی ہے اور انسانوں کی اکثریت کی آنکھوں پہ غفلت کے پردے پڑے ہوئے ہیں. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے، اس کا رحم ہے، وہ ہمیں مقصد کی یاد دہانی کے لیے، خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً تنبیہ کرتا رہتا ہے. کبھی زلزلوں کے ذریعے، کبھی طوفانوں کے ذریعے، کبھی سیلابوں کے ذریعے، کبھی آندھیوں کے ذریعے، کبھی بیماریوں کے ذریعے، کبھی وباؤں کے ذریعے، کبھی ظالم حکمرانوں کے ذریعے اللہ رب العالمین ہمیں متنبہ کرتا ہے، اے انسانوں ہوشیار ہو جاؤ، یہ دنیا تمہارا دار الاقامہ نہیں، یہ دنیا تمہارے لیے جائے مقام نہیں، یہ تو ایک سرائے ہے، یہاں تمہاری حیثیت ایک مسافر کی ہے، یہ زندگی ایک سفر ہے، اس کو ہمیشہ کا ٹھکانا مت بناؤ. یہ کائنات کے حادثے، ہر صبح ہر شام ہونے والے حادثے، یہ وبائیں، یہ امراض، یہ علل، یہ ظلم، یہ ستم ہمیں اپنے مقصد حیات کی یاد دہانی کراتا ہے. ندے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو، ندے الزام اے ہمدم زمانے کے حوادث کو، یہی فتنے تجھے ہر گام پر بیدار کرتے ہیں، یہی فتنے ہمیں ہوشیار کرتے ہیں، یہی حادثے ہمیں خواب غفلت سے بیدار کرتے ہیں، یہی مصیبتیں ہمیں جھنجھوڑتی ہیں. اللہ نے کہا اولا یرون انہم یفتنون فی کل عام مرتا او مرتا ثم لا یتوبون ولا ہم یذکرون. کیا یہ انسان دیکھتے نہیں؟ کیا یہ انسان غور و فکر کرتے نہیں کہ ہر سال ہم انہیں ایک یا دو مرتبے آزماتے ہیں، ہر سال ہم ایک یا دو آزمائشوں سے انہیں گزارتے ہیں، ہر سال ہم ان انسانوں کی زندگی میں ایک دو امتحانات لاتے ہیں، پھر بھی یہ انسان ہے کہ نہ نصیحت حاصل کرتا ہے، نہ سنبھلتا ہے اور نہ ہی توبہ کرتا ہے. اللہ کی قسم، ہماری اپنی انفرادی زندگی کیوں نہ ہو یا ہماری اپنی اجتماعی اور قومی زندگی کیوں نہ ہو، ہماری انفرادی زندگی میں بھی ہر سال آزمائشیں آتی ہیں اور ہماری قومی اور اجتماعی زندگی میں بھی ہر سال ہم مصیبتوں سے گزرتے ہیں. یہ آزمائشیں کیوں؟ اللہ لاتا ہے. یہ مصیبتیں کیوں؟ اللہ لاتا ہے کہ کہیں ہم خواب غفلت میں سو نہ جائیں، کہیں مقصد سے ہماری نظر ہٹ نہ جائیں، اور اگر ہٹ گئے ہیں تو اللہ کی طرف لوٹ آئیں. اللہ نے کہا وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. ہم انسانوں کو بڑے عذاب کا مزہ چکانے سے پہلے چھوٹے چھوٹے عذابات کا مزہ چکاتے رہیں گے تاکہ یہ انسان اپنا محاسبہ کر کے فوراً رب کی طرف لوٹیں اور اللہ کی طرف لوٹیں. حضرات، جو انسان اپنی زندگی کا ایک ٹارگٹ رکھتا ہے اور اللہ کی عبادت، اور جو بے مقصد زندگی گزارتے، دونوں کے تصورات میں زمین اور آسمان کا فرق ہوتا ہے. کامیابی کیا ہے؟ بے مقصد جو زندگی گزارتے ہیں ان کے نزدیک زندگی میں کامیابی کا تصور کیا ہے؟ کامیاب زندگی کیا ہے؟ میں ایک تاجر بن گیا، سمجھتا ہوں کامیاب ہو گیا.
मैं जो एक अच्छा बिजनेसमैन बन गया समझता हूं कामयाब हो गया, मैंने दौलत इकट्ठी कर ली समझता हूं कामयाब हो गया, मुझे दुनिया में इज्जत मिल गई समझता हूं कामयाब हो गया, मुझे शोहरत मिल गई समझता हूं कामयाब हो गया, मुझे ओहदा व मनसब मिल गया समझता हूं कामयाब हो गया, मुझे असेंबली और पार्लियामेंट की रुकनियत मिल गई समझता हूं कामयाब हो गया, मेरे आगे पीछे लोग चलते हैं समझता हूं कामयाब हो गया, मुझे देखकर रास्ते में लोग उठ खड़े होते हैं सलाम करते हैं समझता हूं कामयाब हो गया। कुरान कहता है ये सारी कामयाबियां नाकामियां हैं। हकीकी कामयाबी क्या है? हकीकी कामयाबी फमन ज़ुहज़िहानिन नार فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز۔ کامیابی کیا ہے ناکامی کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے جو کل روز قیامت نار جہنم سے بچا لیا گیا، کل جو روز قیامت نار جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا یہی کامیابی ہے، اور جس کے نصیب میں یہ کامیابی نہ آئی اس دوسری ساری کامیابیاں ناکامیاں ہیں۔ اللہ اکبر۔ انسان یہ سوچے میرے آگے میں جو جس زندگی کے سفر سے میں گزر رہا ہوں میرے آگے جنت بھی ہے میرے آگے جہنم بھی ہے۔ جنت ہمیں چین سے بیٹھنے نہیں دیتی، اس لیے کہ جنت میں اللہ نے جو نعمتیں رکھی ہیں ان نعمتوں کی قیمت ہمیں اس زندگی میں ادا کرنی ہے، اپنی ارمانوں کی قربانی کی شکل میں، اپنی خواہشات کی قربانی کی شکل میں، اپنی دولت کی قربانی کی شکل میں، اپنی نفس کی قربانی کی شکل میں جنت کی قیمت ہمیں ادا کرنی ہے، اور ہمارے راستے میں جہنم بھی ہے۔ پیارے نبی فرماتے ہیں ما رأیت مثل النار نام حاربوها ما رأیت مثل النار نام حاربوها۔ پیارے نبی فرماتے ہیں نیند نہیں آنی چاہیے اس شخص کو جس کے راستے میں آگے جہنم کا گڑھا ہے، نیند نہیں آنی چاہیے اس شخص کو، سونا نہیں چاہیے اس شخص کو، بیدار رہنا چاہیے اس شخص کو جس کے راستے میں آگے جہنم کا گڑھا منہ کھولے کھڑا ہے۔ جب زندگی کا سفر ختم ہوگا ہمارے سامنے یہ جہنم ہوگی۔ پیارے نبی تعجب کرتے ہیں، تعجب ہوتا ہے اس شخص پر کہ جس کے راستے میں آگے جہنم کی منزل ہے، جہنم کا مرحلہ ہے، جہنم کا گڑھا ہے، اور وہ آرام کی نیند اس دنیا میں سو رہا ہے، چین کی نیند وہ سو رہا ہے، اسے نیند کیسے آ رہی ہے، وہ آرام سے کیسے سو رہا ہے، وہ چین سے کیسے سو رہی ہے۔ اس لیے اللہ اپنے ایمان والے بندوں کی صفت بتاتا ہے، ایمان والے بندے وہ ہیں تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون۔ میرے بندے وہ ہیں رات آتی ہے دنیا سو جاتی ہے لیکن میرے یہ بندے اپنے پہلو بستر پہ نہیں رکھتے ہیں، رات جب آتی ہے دن میں پنج وقتہ نمازیں انہوں نے ادا کی، اجتماعی شکل میں عبادت کی، رات جب آتی ہے اپنے رب کو منانے کے لیے وہ نیند کی قربانی دے گے، انفرادی عبادتیں کرتے ہیں۔ جو جہنم سے بچنا چاہتا ہے اسے جاگنا پڑے گا، اسے بیدار رہنا پڑے گا، اسے نیند کی قربانی دینی پڑے گی، اسے آرام کی قربانی دینی پڑے گی۔ پر افسوس ہے کہ انسانوں کی اکثریت غفلت کی نیند سو رہی ہے۔ اللہ نے کہا اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة مورزون، لوگوں کے حساب کا وقت بہت قریب آ پہنچا ہے، لوگوں کے حساب کی گھڑی بہت قریب آ پہنچی ہے، وهم في غفلة مورزون، اور انسان ایسے ہیں اس آنے والی گھڑی کے لیے تیاری کرنے کے بجائے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ محترم بھائیو یاد رکھو موت کا فرشتہ ہمارے سر آگے کھڑا ہونے والا ہے، ایک دن آئے گا جب موت کا فرشتہ ہمارے سرانے آگے کھڑے گا اور انسان اس وقت منت سماجت کرے گا حتی اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون۔ جب موت کا فرشتہ ایک کافر اور مشرک کے سرانے کھڑے گا، فاسق و فاجر کے سرانے کھڑے گا، گنہگار کے سرانے کھڑا ہوگا، وہ کہے گا رب ارجعون رب ارجعون، اے اللہ مجھے لوٹا دے، دنیا میں لوٹا دے، سنبھلنے کا ایک موقع دے دے، ایک اور چانس دے دے، ذرے دن کی زندگی دے دے، لعلی اعمل صالحا فیما ترک، تاکہ چھوڑی ہی بھی دنیا میں میں نیک عمل کر آؤں۔ اللہ کہتا ہے کلا ہرگز نہیں، یہ مہلت ملنے والی نہیں، اور کوئی چانس اسے ملنے والا نہیں، کلا جو مہلت ملنی تھی وہ مل چکی، موت کا آیا ہوا فرشتہ لوٹ کر جانے والا نہیں۔ اور موت کے بعد یاد رکھو قبر کا مرحلہ آنے والا ہے، قبر کا مرحلہ آنے والا ہے، زمین کی پیٹ پر اترانے والے انسان کو نہیں بھولنا چاہیے کہ زمین کے پیٹ میں اسے صدیوں تک سونا ہے، زمین کی پیٹ پر تکبر کرنے والے مغرور انسان کو بھولنا نہیں چاہیے
کہ زمین کے پیٹ میں اسے مدت گزارنی ہے. زمین کی پیٹ پر اللہ سے بغاوت کرنے والے انسان کو یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ زمین کے پیٹ میں ایک دن ہمیں جگہ ملنی ہے, اور اس دن زمین یا تو ہمارے لیے جنت کا گہوارہ ہوگی یا پھر جہنم کا گھڑا ثابت ہوگی, جسے ہم برزخی زندگی کہتے ہیں اور جسے ہم قبر کی زندگی کہتے ہیں. اور پھر اس کے بعد حشر و نشر کا مرحلہ آنے والا ہے, حشر کی عدالت قائم ہونے والی ہے, جہاں کھڑے ہو کر مجھے اور آپ کو اپنی پوری زندگی کا حساب و کتاب پیش کرنا ہے, ایک ایک قول و عمل کا حساب دینا ہے, بھولنا نہیں چاہیے. پیارے نبی نے فرمایا ما منکم من احد الا وسيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان فينظر ايمن من فلا يرى الا ما قدم وينظر ايسر من فلا يرى الا ما قدم فاتقوا النار ولو بشق تمره. پیارے نبی نے فرمایا لوگو وہ دن آنے والا ہے, حشر کی وہ عدالت آنے والی ہے, جہاں اللہ اپنے بندے سے ڈائریکٹ بات کرے گا, ڈائریکٹ سوال کرے گا, بندے اور رب کے درمیان کوئی ٹرانسلیٹر اور کوئی ترجمان نہ ہوگا. بندہ پریشان ہو کر رب کے سوالات سن کر دائیں دیکھے گا سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہ آئے گا, بائیں دیکھے گا سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہ آئے گا, آگے دیکھے گا سوائے اپنے عمل کے کچھ نظر نہ آئے گا. پیارے نبی نے کہا لوگوں اس دن کے آنے سے پہلے عمل کر لو, فَاتَّقُ النَّارُ وَلَوْ بِشِقِّ تَمْرَا, نارے جہنم سے بچ جاؤ آدھا کھجور صدقہ کر کے ہی صحیح. صدقہ کر لو, اور صدقہ کر کے غریبوں کا خیال رکھ کر صدقہ کر کے اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کا سودا اس دنیا سے کر جاؤ. حضرات 2020 رخصت ہوا, 2021 میں ہم داخل ہوئے. دنیا ہر سال اس مناسبت کو یہ خوشی کی حیثیت سے مناتی ہے. یہ غفلت کی علامت ہے, یہ غافلوں کا رویہ ہے, یہ بے مقصد جانوروں جیسی زندگی گزارنے والوں کی روش ہے کہ وہ اس مناسبت کو ایک خوشی کی مناسبت سمجھیں. یہ خوشی کی مناسبت نہیں, یہ تو محاسبے کی مناسبت ہے, یہ محاسبے کی گھڑی ہے. ہم سال گزرا, ایک نیا سال آیا, تو مطلب یہ ہوا ہماری زندگی گھڑ گئی, ہماری زندگی کا ایک حصہ کم ہو گیا, دنیا میں ہمارا قیام اور بہت مختصر ہو گیا, اور آخرت کے جو آنے والے مرحلے ہیں, آخرت کی جو آنے والی منزلیں ہیں ہم سے اور قریب ہو گئیں. یہ تو بے چین کرنے والی چیز ہے, یہ تو ہمیں تنبیہ کرنے والا مرحلہ ہے, یہ تو ہمیں ڈرانے والی چیز ہے, یہ کوئی خوشی کا مرحلہ ہے؟ ایسی غافل قوموں کے ساتھ شامل ہو کر ہم بھی اس غفلت میں مبتلا ہو جائیں اور ہم بھی اس کو ایک خوشی کی مناسبت سے منائیں. یہود و نصارہ کی اندھی تقلید کرتے ہوئے ایک مومن کے لیے زیب نہیں دیتا, ایک مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا, ایک موحد کے لیے زیب نہیں دیتا جو اس زمین پر اللہ کے لیے جیتا ہے اور آخرت کے لیے جیتا ہے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اللہ رب العالمین غفلت کی نیند سے بیدار ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ زندگی کی ایک ایک سانس میں ہمیں مقصد زندگی اور مقصد حیات کا شعور عطا کرے. آمین ثم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.